بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ. سٹارٹ فرام پیج نمبر 102. اچھا ہم اس پہ وہ نہیں کریں گے پہلے پہلے. ہاں ہاں اس سبق میں ہم مدرجہ ذیل چیزیں سیکھتے ہیں. ہم پڑھ چکے ہیں کہ تو جا کے لیے عربی میں اذہبو کہتے ہیں, اذہب کہتے ہیں. سوری ٹھیک ہے تو. ہاں جی اچھا ہم پڑھ چکے ہیں کہ تو جا کے لیے عربی میں اذہب کہتے ہیں, تو مت جا نہیں کے لیے لا تذہب کہتے ہیں. یہ فعل مضارع کے آخر سے ضمہ حذف کر کے اور اس کے شروع میں لا بڑھا کر بنایا جاتا ہے. ٹھیک ہے یہاں لا استعمال کیا جاتا ہے, اس کو لا لا ناہیہ ناہیہ تو کہتے ہیں, جبکہ لا افہمو الفرنسیتا کا لا لا نافیتا کہلاتا ہے. آنے والی مثالیں غور سے دیکھیے. تذہبو تو جاتا ہے سپیج آگے. لا تذہبو تو نہیں جاتا, لا تذہب مت جا. مزید مثالیں یوں ہیں, لا تجلس ہونا یہاں مت بیٹھ, لا تکتب بالقلم الاحمری لال قلم سے مت لکھو, لا تخرجو من الفصلی کلاس سے نہ نکلو, لا تعبد الشیطان شیطان کی عبادت نہ کرو. آخری مثال میں آخری حرف کو التقاء ساکنین سے بچنے کے لیے کسرہ دیا گیا ہے. آخری مثال میں آخری حرف کو کون سی والی سر؟ شیطان آ ہے جہاں پہ وہ بالکل دار کے اوپر سکون ہے اور الف لام اچھا. لام کے اوپر بھی سکون ہے, دو سکون اکٹھے ہو گئے, دو سکون اکٹھے اچھا ٹھیک ہو گیا تو برو کسرہ دے دیتے ہیں. پہلے بھی پڑھا ہے ساکن نہیں جائے لو بھی سکون سے ملتا جلتا ہے, جیسے دو سکون اکٹھے نہیں ہو سکتی ویسے ہی دو سکون بھی اکٹھے نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہو سکتا مطلب دو آگے سے نہیں ہو. آپ کی وائس بریک ہو رہی ہے یا تو میری طرف مسئلہ ہے یا آپ کی طرف مسئلہ ہے؟ شاید کوئی مسئلہ ہو پتہ نہیں. ہاں وہ آواز نا کبھی کم اور زیادہ ہو رہی ہے آپ کی طرف. وہ دھرنے بھی تو بہت ہے نا. نہیں کی اسناد مخاطب کے دوسرے ضمائر کی طرح یوں کی جائے گی, لا تذهب یا بلالو, لا تذهبوا یا اخوانو, لا تذهبي یا امنتو, لا تذهبنا یا اخواتو. ٹھیک ہے قریب تھا کہ لڑکا ہنس دیتا, یعنی وہ ہنسنے کے قریب تھا لیکن ہنسا نہیں. اس معنی کو عربی میں قادا یقادو کے ذریعے ادا کرتے ہیں, جیسے قادل ولدو یزحکو قریب تھا کہ لڑکا ہنس دیتا, قادل معلمو یخرجو استاد نکلنے ہی والے تھے. قادا ماضی ہے اور یقادو مضارع. اس کی مثالیں ہوں یقاد الجرسو یعنی نو گھنٹی بجنے ہی والی ہے, یقاد الامامو یرکعو امام رکو کرنے ہی والے ہیں. نوٹ قاد کے بعد اسم آتا ہے پھر فعل مضارع. ٹھیک ہے یعنی قاد پلس اسم مرفوع پلس فعل مضارع. اسم کی جگہ ضمیر بھی آ سکتی ہے, قدتن اموتو میں مرتے مرتے بچا. اچھا ہم پڑھ چکے ہیں کہ نفی کے لیے مضارع کے ساتھ لا استعمال ہوتا ہے, جیسے لا افہم الفرنسیتا میں فرانسی زبان نہیں سمجھتا, لا تذهبوا الى ملعبی یوم الجمعتی ہم کھیل کے میدان میں جمعہ کا دن نہیں جاتے. اگر فعل مضارع کے ساتھ نفی کے لیے ما استعمال کیا جائے تو وہ صرف حال کے معنی میں ہوگا. ما اور لا کے اس کا کچھ اچھی طرح سمجھے. اچھا ٹھیک ہے لا اشرب القہوتا میں کافی نہیں پیتا, ما اشرب القہوتا میں چائے نہیں پی رہا. ٹھیک ہے یہاں پہ چائے لکھ دیا اس میں یہاں بھی گئے کوئی کافی حالانکہ بھی کافی ہے. ہاں جی پرنٹنگ کی نوٹ آکلو میں آکلو تھا دونوں حمزہ کو ایک دوسرے ملانے سے آکلو ہو گیا, اسی طرح آخذو سے آخذو اور آمرو سے آمرو. انما انظر السو انظر ہاں جی انما انظر السوری میں صرف تصویروں کو دیکھ رہا ہوں.
سوری سوری میں صرف تصویروں کو دیکھ رہا ہوں. ان نامے کے معنی ہے صرف بس فقط وغیرہ چند مثال ملاحظہ. اور انت لا تکتب الدرس انما تکتب رسالتی, تو سبق نہیں لکھ رہا بلکہ تو صرف خط لکھ رہا ہے. کل میں نے ایک لفظ پڑھا ہے رسالہ کا مطلب مشن, میری زندگی کا مشن پتہ نہیں یہ ہے کچھ اس طرح سے تھا, تو اس میں انہوں نے مشن کا ورڈ میں رسالہ تن لکھا ہوا تھا. بالکل, رسالہ کا ایک اور مطلب یہ بھی ہوتا ہے جو فوجیوں کا گروپ یا ڈاکوؤں کا گروپ مطلب بھیجتا ہے کسی کام کے لیے, یا بندوں کا گروپ بھیجتا ہے اس کے لیے بھی رسالہ ہوتا ہے. وہ درجن اس کے مطلب کافی ڈکشنری میں. انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار صرف نیتوں پہ ہے. انما الصدقات للفقراء, صدقات صرف غریبوں کے لیے ہیں. ٹھیک سر, الفاظ کے معنی مقعد سیٹ نشست, فی اثناء الدرس درس کے دوران, یا آبتی ابا جان, یا آبتی yes. یہ بھی ابا جان. کذبا یکذبو جھوٹ بولنا, باکا یبکی رونا, انقلابا پلٹنا, طریق راستہ. نیکسٹ پیج. الدرس الخامس عشر, 15 سبق. المدرس اینا تذهب یا ابا بکر, اے ابو بکر تم کہاں جا رہے ہو؟ ابو بکر اذهب الى المديري, میں پرنسپل کی طرف جا رہا ہوں. لا تخرج من الفصل الان, ابھی کلاس میں سے مت نکلو. اذهب الیہ بعد الدرس, درس کے بعد یا کلاس کے بعد جانا. ہمایوں یا استاذ, انا طالب جدید, یا استاد میں نیا طالب علم ہوں. اینا اجلسو, میں کہاں بیٹھوں؟ اجلسو ہونا امامی کا, کیا میں وہاں آگے بیٹھ جاؤں؟ المدرس لا تجلس, اچھا ہونا, اچھا امامی کا, سوری ہاں کاف ہے امامی کا, یہاں آپ کے سامنے بیٹھ جاؤں. یہ ہم نے پڑھا نہیں واضح. المدرس لا تجلس ہونا حاضا مقعد ہشام و ہوا غائب اليوم. اجلس سر, پیج نمبر کیا تھا؟ یہ تو 102 پڑھ رہے ہم. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, پھر نہیں پڑھا وہ. ہاں اچھا, نہیں یہاں نہ بیٹھو, یہ ہشام کی جگہ ہے اور وہ آج نہیں آیا, وہاں بیٹھو. خلفہ حامد, خلفہ پیچھے, حامد کے پیچھے, وہاں حامد کے پیچھے بیٹھو. ٹھیک ہے وہاں حامد کے پیچھے بیٹھو. فیصل انظر الی ہذہ المجلۃ یا استاد. بشیر اخذوا ہذہ الدفاتر, وہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بشیر اخذوا ہذہ الدفاتر یا استاد, کیا میں یہ رجسٹر پکڑ سکتا ہوں؟ یہ یا استاد لا لا تاخذوها, نہیں انہیں نہ پکڑو. اچھا اب یہ دو دفعہ لا کیوں یوز کیا ہم نے؟ پہلا جو لا ہے وہ آ کی وجہ سے ہم نے استعمال کیا, آ کے جواب میں لا لازمی لگانا پڑتا ہے, یا تو لا لگاتے ہیں یا نام لگاتے ہیں, اس لیے لا. اور جو دوسرا لا کا مطلب ہے نہیں, جیسے انگلش میں ہوتا ہے نا نو آئی ایم نٹ, تو پہلے لا کا مطلب ہے نو, دوسرے کا مطلب ہے نٹ. اچھا ٹھیک ہے. لا لا تاخذوها, نہیں اسے انہیں مت پکڑو. ينظروا في دفتر, ينظروا في دفتر یا عبد الرحیم دیکھو, ہاں دیکھو. ينظر تو دیکھنا ہوتا ہے نا, ينظروا في دفتر اس کا مطلب ہے جو ٹیچر نوٹ بک کے اندر دیکھتے ہوئے بولتا ہے اے عبد الرحیم. اچھا اچھا, ينظروا في دفتر, ٹھیک ہے, رجسٹر کی طرف دیکھتے ہوئے بولتا ہے اے عبد الرحیم. لا تکتب بال اجوبات
بالقلم الاحمر کے سرخ قلم کے ساتھ اپنے جواب نہ لکھو، سرخ قلم کے ساتھ جواب نہ لکھو. المدرس هو الذي يكتب بالقلم الاحمر، صرف مدرس جو ہے وہ لکھ سکتا ہے سرخ قلم کے ساتھ. ٹیچر ہوتا ہے جو ریڈ پین سے جواب لکھتا ہے، یا جو لکھتا ہے ریڈ پین سے، ریڈ پین کے ساتھ. ٹھیک ہے. فیصل انظر الى هذه المجلہ یا استاد، ما اجملها، اس مجلہ ہوگا رسالہ میگزین، اس میگزین کی طرف دیکھیے اے استاد، یہ کتنا اچھا ہے. المدرس لا تقرا، اچھا خوبصورت ہے. ما اجملها، یہ کتنا خوبصورت ہے. المدرس لا تقرا المجلات فی الفصل، یا فیصل، اے فیصل کلاس کے اندر رسالے مت پڑھو. فیصل ما اقرا هذه المجلات الان، انما انظر الى الصوره التي فيها. ما اقرا هذه المجلات، میں اس رسالے کو ابھی نہیں پڑھ رہا. انما انظر الى الصوره التي فيها، اس کا کیا مطلب ہوگا؟ آئی ایم اونلی، میں صرف دیکھ رہا ہوں. اچھا، انما انظر الى الصوره التي فيها، میں اس کے اس کے اوپر بنی تصویر کو صرف دیکھ رہا ہوں. ہاں، میں اس میں صرف، اس میں جو تصویریں ہیں صرف انہی تصویروں کو دیکھ رہا ہوں، پڑھ رہا نہیں. ٹھیک ہے. افتح البابا، یا استاد، یقاد الجرس یرنا، کیا میں دروازہ کھول دوں یا استاد؟ گھنٹی کی آواز یقاد تھا بجنے والی ہے، نہیں یقادو کا ایک چیز ہونے والی ہے لیکن ہوئی نہیں ہے ابھی تک. ٹھیک ہے. یقاد الجرس یرنو، گھنٹی بجنے والی ہے. المدرس لا تفتح البابا الان، نہیں ابھی دروازہ مت کھولو. ان کی تو کلاس ساری ہی تنگ کرنے والی. سہا سہا ما یلا، صحیح صحیح، یہ کیوں نہیں ہے پھر؟ صحیح صحیح ما یلا، ما یلی، صحیح ما یلی. ٹھیک ہے. مدد جزل کو صحیح کرنا ہے. ابو بکر ما مجلتن لا، فیصل طالب جدید نعم، بشیر کتب الاجواب. بالکل سمجھ آئی. سوال میں کرنا کیا تھا کہ آپ نے وہ سبق کے مطابق اس کو ٹھیک کرنا ہے. تو ابو بکر جو ہے وہ ماں مجلہ نہیں تھا، تو اب اس کو ابو بکر نے تو کچھ شروع. خیر ہے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں، نیکسٹ پہ آ جائیں. اکرام یلی، تذهب لا تذهب، تكتب لا تكتب، تشرب لا تشرب. ٹھیک ہے. یا موسیٰ انت مریض فلا تخرج من البيت ولا تذهب الى المدرسه ولا تلعب في الجارع. پتہ نہیں کس کا نام تھا وہ اوپر آگے. ہاں، اے موسیٰ، تم مریض ہو تو گھر سے نہ نکلو اور مدرسے مت جاؤ اور سڑک پہ مت کھیلو. ٹھیک ہے. لا تجلس فی الطریقی، مطلب تجلس، لا تجلس فی الطریقی، سڑک پہ مت بیٹھو. افتح النافذات ولا تفتح الباب، دروازہ کھڑکی کو کھول دو اور دروازہ مت کھولو. لا تزحک فی الفصل، کلاس میں مت ہنسو. لا تاکل فی الشارع، سڑک میں مت کھاؤ. لا تکذب، جھوٹ مت بولو. لا تہلک لحیاتک، ٹھیک ہے. لیا تک، یہاں پہ تا کے اوپر فتح ہوگا کیونکہ مفعول بھی ہے. لا تحل لحیتک، لا تحلق لحیتک، یہ اس کا کیا مطلب ہوگا؟ تحلق، تحلق شیو، اپنی داڑھی کو شیو مت کرو. اچھا اچھا، اپنی داڑھی کو شیو، ٹھیک ہے، اپنی داڑھی کو مت شیو کرو. لا تسالنی ھذا السؤال، لا تسالنی، لا تسالنی ھذا السؤال. تسالنی بھی تو سوال کرنا ہی ہوتا ہے نا. تسالنی، یہ سوال مت پوچھ، سوال کرو. آپ مجھ سے یہ سوال مت کرو. ٹھیک ہے. لا تسالنی، اچھا آپ مجھ سے یہ سوال مت کرو.
لا تدرب زمیل لکی زمیل لکا، اپنے دوست اپنے ساتھی کو مت مارو. ٹھیک ہے. کالا ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم ہوگا یا ابراہیم؟ ابراہیم. ٹھیک ہے. کالا ابراہیم علیہ السلام لے ابھی ہی کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے، یا بتی لاتا بدش شیطانا، کہ اے بجان شیطان کی عبادت مت کریں. کما جا فی صورت مریم، کما جا لکھا ہے، کما جا آیا ہے جیسے کہ آیا ہے، کما جا فی صورت مریم جیسے کہ آیا سورہ مریم. ٹھیک. ادخل ناحیت الفالیات وضبط واخرها وضبط اواخرها. سر یہ کیا ہے اوپر لا ناحیت، اسے پیچھے لکھا نہیں ہوا کچھ نظر آ رہا مجھے. ادخل داخل کریں، ادخل اچھا داخل کریں. لا ناحیت الفالیات افعال پہ داخل کریں اور ان کی آخر پہ جو حرکت ہے اس کا بھی خیال رکھیں، اس کو پڑھیں. اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لا تدخل اور لا تنزل، لا تاخذ، لا تنزل، لا تاخذ، لا تنزل، لا تاخذ، لا ترکب، لا تسمع، لا تقتل، تقتلها، لا تقطع، لا ترفع. تامل ما یلی، یا احمد لا تذهب، یا مریم لا تذهبی، یا اخوان لا تذهبو، یا اخوات لا تذهبنا. ٹھیک ہے. اکمل الجمل الاتیاتی بوضح فعل مضارع مناسب مسبوقن بالناحیتی فی الاماکن الخالیہ، ان خالی جگہ پہ مناسب جو ہے وہ فعل مضارع لگانا ہے. لا زینبو، لا یا یا زینبو، سوری لا یا زینبو، لا افتح النافذہ، تو افتح تو یہاں پہ ہم نے مخاطب کو، یہاں پہ مخاطب نے لا تفتح، لا نہیں ہم زینب سامنے ہے نا. فعل امر میں آپ نے عورت کے لیے سیکھا تھا کہ اس کے ساتھ ہم یا لگا دیتے ہیں. لا پڑھیں سے کیا لکھا ہوا ہے، یہ ہے تذهبوا، کیا مطلب ہے تذهبوا؟ مطلب وہ جاتی ہے، آپ جاتے ہیں، تذهبوا آپ جاتے ہو. ٹھیک ہے، تذهبوا آپ جاتے ہو. فیمل کے لیے بھی تذهبوا نہیں ہوتا، وہ جاتی ہے اور تذهبوا ہوتا ہے، لیکن ابھی ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں گے. ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تذهبوا وہ جاتا ہے، آپ جاتے ہو، تذهبوا آپ جاتے ہو، آپ جاتے ہو، آپ. یہ تو فعل مضارع ہے، آپ حکم دیں اپنے سامنے آدمی کو کہ تم جاؤ. یو گو، اذهب کسرا آئے گا، اذهب. اب آپ کے سامنے جو عورت کھڑی ہے اس کو حکم دیں کہ تم جاؤ. میرے سامنے جو عورت کھڑی ہے وہ ہے، اس کے لیے بھی ہم اس کے لیے ہم تذهب نہیں یوز کریں گے، اس کے لیے ہم کریں گے بھول گیا، با کے اوپر فتح لگا دیں گے، آخر میں یا لگا دیں گے، اذهبی. ٹھیک ہے اچھا، اذهبی تم چلی جاؤ. کیا ہوا ہے پچھلے سبق میں غالباً ہم نے کیا تھا، لیکن یہ تھا وہاں پہ زیادہ مشق نہیں تھی اس لیے آپ کو پھر میں یہاں سے بھول گیا. سمجھ آ گئی. بس مین بات یہ یاد رکھیں کہ اگر مت کو حکم جو دینے کے لیے تو آپ کو آتا ہی ہے ٹینس، اس کے آخر میں یا لگا دیں گے تو وہ عورت کے لیے حکم بن جائے گا. اوکے اچھا اچھا، ٹھیک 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 ٹھیک.
اب یہاں پہ اسی طرح زینب عورت ہے آپ کے سامنے کھڑی ہے، آپ اس کو حکم دیں کہ کھڑکی مت لا کھولو. زینب لا افتحی، لا ٹھیک افتحی نافذہ تھا، ہے، یا ایو ناس لا لا ناسو تعبدو، لا تعبدو الشیطانہ، ٹھیک ہے، لا تعبد الشیطان ٹھیک ہے. یا اخواتی لا غرفتی بالمكنسة القديمة، لا غرفتي لا اخواتي اخواتی میری بہنوں، بہنو، ہاں ٹھیک ہے، لا مطلب مت صاف کرو یہ کمرہ پرانے جھاڑو سے، ٹھیک ہے، تو یہ ہوگا لا اکسن، نہیں صاف کرنے تقنص کا نام، تھا، کیا بولا آپ نے؟ لا تقنص نام. نہ لا تک نسنا، ٹھیک ہے لا تک نسنا، یا والد لا یا ولدو ال ال رکھے لا فی الفصلی، لا اخرج فی الفصلی، لا تخرج، لا تخرج، لا تخرج فی الفصلی، اچھا ٹھیک ہے اخرج تو وہ حکم دینے ہیں، لا تخرج یہ ٹھیک ہے، تو تخرج، تو تخرج ہوتا تو منن لگاتے، یہاں پہ ہوگا لا طلب فی الفصلی، کلاس میں مت کھیلو اے لڑکے، کلاس میں مت کھیلو، لا اچھا لا تل طلب فی الفصلی. فی الفصل، یا ولد لا تل تل اب فی الفصل، ٹھیک ہے، لا بنتی، لا بنتی لا ما ان لا اشرب، اشربی، اشرف تو فعل امر ہے ना، سوال میں اس نے آپ سے کہا ہاں فعل مضارع استعمال کریں. لا پی، اچھا ٹھیک ہے، لا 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 تشرب، لا ماں پر تشربی، لا تشربی، سب میں ساتھ یہ آئے گا، لا تشربی صرف ماں عورت کے بر، لیے یاد آخر میں. ٹھیک ہے سر، ویسے جب ابھی پیچھے میں کچھ پڑھا تھا اسمیں تو جب ہم اپنے لیے کچھ کرتے ہیں تو پھر یا نہیں لگتا، وہ اپنے لیے ہوتا ہے، یہ چیز اور ہے، یہ ہم اور چیز ہے. اچھا یا ابنائی دیکھیں لا، آپ اسی پر یاد رکھنا ہے، فرض کیا زینب ہے، آپ اپنے سامنے کھڑی عورت کو مخاطب کرنے کے جو فعل مضارع استعمال کرتی ہیں اس کے ساتھ آپ نے سمپل لا لگانا ہے، لا لگانا ہے اور آخر میں سکون لگا دینا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک کہیں تو میں آپ کو دوبارہ سے ہے، سمجھاؤں اس سوال کو، ہاں مجھے پھر لگتا دوبارہ ہے مجھے کریں. تھوڑا سا، ہاں میں کنفیوز ہو رہی ہوں، لیا لا ابنائی، چلو پھر، اوکے نہیں میں بھی فعل مضارع کی آج پریکٹس کروں گی، چلے. اچھا ہاں جی، جی ہی گوز، یہ ہو گیا یذهب، ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک یہ ہے، سب، ہاں جی یذهب آخر دم ہے. اچھا جی، اچھا تز شی گوز، بلکہ ٹھہرے، تذهب وہ دو آدمی جاتے ہیں. یذهبنا، غلط، یذهبوا ذهبنا، سوری، غلط، اچھا یذهبانی، ٹھیک ہے یذهبانی، یذهب. سوری، اب زیادہ سارے آدمی یذهبوا جاتے ہیں، وہ یذهبونا، یذهبونا ٹھیک ہے. شی یذهبانی گوز جو تذهب، تذهبو، ٹھیک ہے، ہاں جی تذهبوا، ٹھیک ہے دو عورتیں جاتی ہیں، تذهبانی، تذهبانی ٹھیک ہے، اور زیادہ سری عورتیں جاتی ہیں. تذهبنا، نہیں غلط، یذهبنا، یز یذهبنا، ہاں نا ٹھیک ہے جی، یہ بھی ہو گیا. اچھا جی، آپ جاتے ہو، مرد سے کہہ رہی ہیں، آپ جاتے ہو تذهبوا، تذهبوا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے،
آپ دو مر جاتے ہو. تذہبانی تذہبانی ٹھیک ہے جی. آپ سب مر جاتے ہو. تز تز تذہب نہیں نہیں تذہب نہیں نہیں دیکھ دیا میں نے, نظر آ رہا ہے. ہاں جی اب دیکھا تذبونا. اچھا وہ یہ زبونا تھا یہ تذبونا. ٹھیک ہے ایک اور جاتی ہے. آپ ایک اور جاتی ہیں. یزب نہیں تذبینا تذبینا آپ ایک اور جاتی ہیں تذبینا. آپ دو دو عورتیں جاتی ہیں. تذہبانی تذہبانی اچھا آپ زیادہ ساری عورتیں جاتی ہیں. تذہبنا تذہبنا ٹھیک ہے. پیچھے کیا رہ گیا. میں جاتا ہوں. ہم اذہب ٹھیک ہے جی. اذهبوا اور ذهبنا آپ جاتے ہیں. ذهبنا ہم جاتے ہیں. ذهبنا ٹھیک ہے جی. ذهبنا اچھا. اچھا آپ جو چیز آپ نے سیکھنی ہے کہ آپ اس کو ان کے ساتھ جب لا لگائیں گے تو پھر کیا مطلب میں کیا تبدیلی آئے گی اور فرق کیا پڑے گا. اس کے ساتھ میں لگا دیتا ہوں لا. ٹھیک ہے لا. جب میں لا لگاؤں گا تو آخر میں جو دمہ ہے وہ سکون میں تبدیل ہو جائے گا. لا یا جب وہ نہیں جاؤ یعنی کہ میں کسی بندے کو حکم دیا ہے کہ وہ نہیں. ویسے ہم یہ چیز استعمال نہیں کرتے اتنی اس لیے میں اس پہ کانٹا لگا لوں. لیکن آپ کو چیز یہ بتا رہا ہوں کہ جب لال گیا تو اس میں آخر میں سکون آ گیا. سکون آ جائے گا ٹھیک ہے. اسی طرح اس کو بھی چھوڑ دیں. ہم سے مخاطب کو ذکر کرتے ہیں فی الحال. اچھا جی تذہب کا مطلب ہے آپ جاتے ہو. یہ بات ہے جی آپ جاتے ہیں ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جب ہم نے لال لگا دیا تو آخر میں کیا سکون آ جائے گا. لا تذهب آپ مت جاؤ. لا تذهب کا کیا مطلب ہے آپ مت جاؤ. مت جاؤ ایک آدمی. اچھا جی اب یہ جو دوسرا لفظ ہے تذهبانی آپ دونوں جاتے ہو. اس کے ساتھ جب لا لگائیں گے تو پھر کیا تبدیلی آئے گی. اس کے آخر سے جو نون ہے وہ ختم ہو جائے گا. ختم ہو جائے گا ہاں جی. لا تذهب لا تذهبا آپ دونوں مت جاؤ. اب مطلب کیا اس کا لا تذهبا آپ دونوں مت جاؤ. تذهب کا مطلب تھا آپ جاتے ہو. لا تذهب کا مطلب ہے آپ مت جاؤ. تذهبان آپ دونوں جاتے ہو. لا تذهبا آپ دونوں مت جاؤ ٹھیک ہے. اسی طرح اب اس کے ساتھ جب ہم نے لا لگا دیا تو پھر کیا تبدیلی آئی. نون ختم ہو جائے گا اور لا تذهب ہو جائے گا. بالکل لا تذهب آخر میں الف لگا دیں گے. لا تذهب آپ سب مت جاؤ ٹھیک ہے. تذهبین کا کیا مطلب ہے. وہ ایک عورت تم جاتی ہو. ٹھیک ہے جب لا لگا دیا پھر کیا تبدیلی آئی. نون ختم ہو جائے گا اور یا رہ جائے گا لا تذهبی. بالکل لا تذهبی سمجھ آ گئی جی. اب سمجھ آ گئی. اب دو عورتیں آپ دو عورتیں جا رہی ہیں. میں نے لا لگا دیا تو نون گر جائے گا تو لا تذهبا لا تذهبا ٹھیک ہے. آپ سب عورتیں جاتی ہیں تو لا یذهب ہو جائے گا. ویسے تذہب نہ ہے نا تو پھر جب میں کہوں آپ سب
اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، جو عورتیں ہوتی ہیں زیادہ سری اگٹھی ہو جائیں تو ان میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے ہم، تو اس لیے ہم اس کو دار تذہب نہ ہی رہنے دیں گے، جو اس کی اصلی حالت ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اسی میں رہنے دیں گے. ٹھیک ہو گیا اب سمجھ میں آ گیا. اذهب میں جاتا ہوں، اپنے آپ کو تو بندہ حکم دے ہی نہیں سکتا، اس لیے لا لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ صرف مخاطب بندہ حکم دیتے ہیں، تو اس لیے ہم نے صرف مخاطب والے ڈسکس کیے ہیں ٹھیک ہے. مخاطب جو تھے وہ سارے ڈسکس کر رہی ہیں، باقیوں کو ڈسکس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دوبارہ پڑھنا ایک دفعہ. لا تذهب لا تذهب لا تذهب لا تذهبی لا تذهب لا تذهبی لا تذهبنا لا تذهبنا. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. یہ ایک منٹ سر، یہی ہم کر رہے تھے. یہ سوال اسکرین شاٹ لے لوں، میں اس کا اسکرین شاٹ لے لوں. یہ لے لیں ٹھیک ہے. ٹھیک تھینک یو، جزاک اللہ، بہت شکریہ. پڑھیں سے دوبارہ کریں سوال کو. ہاں جی. لا یا زینب لا اچھا لا سر کل کر لیں اس کو. چلو ٹھیک ہے کل کر لیتے ہیں انشاءاللہ. ہاں کل کر لیتے ہیں ہم اس کو انشاءاللہ.